नहीं रही तब्दीलियां। क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। Get him out of here. Get out. पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो आज मुल्क में नेशनल हॉलीडे था क्योंकि आज 23 मार्च का दिन था और इसी वजह से सियासत में भी कुछ खास गर्मा गर्मी नहीं रही, क्योंकि एक छुट्टी का दिन होता है तो फिर सियासतदान या सियासत भी लगता है कि छुट्टी पे चली जाती है। लेकिन गुज़श्ता हफ्ते से लेके और ख़ास तौर पे कल के दिन से लेके जो पाकिस्तान की सियासत में हंगामा खेजी, जो गर्मा गर्मी, ख़ास तौर पे अपोजिशन इत्तेहाद पीडीएम को लेके जो गर्मा गर्मी और हंगामा खेजी रही, वो अभी तक बरकरार है और वो अगले आने वाले दिनों तक भी बरकरार रहेगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि पीडीएम जिसने लड़ना था वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत से, वो आपस में ही लड़ना झगड़ना शुरू हो गई है। नून लीग पीपल्स पार्टी को और पीपल्स पार्टी नून लीग को सिलेक्टेड होने के ताने दे रही हैं। माजी में बेनज़ीर भुट्टो साहिबा और नवाज शरीफ साहब की सियासत में लड़ाई झगड़ा, उनका सियासत में इख्तलाफ 90 की दहाई की सियासत किसको याद नहीं है। लेकिन क्या अब वो वाली इख्तलाफात की सियासत, एक दूसरे पे ताने जनी की सियासत, वो सारी 90s की सियासत क्या अब एक बार नई नस्ल में भी जो है वो इनहेरिट हुई है? क्योंकि जिस तरह मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, इसके मुतरादिफ, इसके मस्ताक जिस तरह एक दूसरे पे अटैक्स कर रहे हैं, तो अब आगे अपोजिशन इत्तेहाद का, पीडीएम का मुस्तकबिल क्या होगा, सबसे अहम सवाल। और डेफिनेटली लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ख़ास तौर पे वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी हुकूमत, उनकी काबीना, वो सब साइड पे बैठ के एंजॉय कर रहे हैं कि किस तरह नून लीग और पीपल्स पार्टी एक दूसरे को नीचा दिखा रहे हैं। तो पीटीआई क्या सोच रही है, गवर्नमेंट क्या सोच रही है, वज़ीर आज़म इमरान खान की काबीना क्या सोच रही है, खुद प्राइम मिनिस्टर क्या सोच रहे हैं, इस पर भी बात करेंगे। और भी मुल्क के अंदर के, मुल्क के बाहर के बहुत अहम इशूज़ हैं। ख़ास तौर पर पिछले कुछ 2-3 दिनों से पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक खुफिया पीस डील, खुफिया अमन के मुआहदे की जो है वो खबरें सामने आ रही हैं और कहा जा रहा है कि उसमें दोस्त ममालिक, खास तौर पे मुत्तहिदा अरब इमारात और सऊदी अरब का बड़ा किरदार है। तो इस पर भी सवालात करेंगे। मुल्की मामलात, गैर मुल्की मामलात, बैनुल अक़वामी मामलात, बहुत से अहम इशूज़ हैं जिन पे आज हमने सवालात करने हैं और इन सब सवालात के जवाब लेंगे। मेरे पास बड़ी ज़बरदस्त शख्सियत आज मौजूद हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान के इत्तेहादी, उनके इंतहाई करीबी साथी, करीबी दोस्त, अवामी मुस्लिम लीग के सबरा और वफाकी वज़ीर दाखिला जनाब शेख रशीद अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। बड़ी देर से आपने वक्त दिया, लेकिन चलें, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू टॉक टू यू। सबसे पहले ये फरमाएं, आप लोग एंजॉय तो कर रहे होंगे, खासतौर पर शेख साहब आप तो एंजॉय कर रहे होंगे कि सिलेक्टेड का ताना पीडीएम देती थी, बिलावल भुट्टो साहब देते थे इमरान खान और उनकी हुकूमत को, और अब नून लीग पीपल्स पार्टी को, पीपल्स पार्टी नून लीग को सिलेक्टेड होने के ताने दे रहे हैं। एंजॉय तो कर रहे होंगे आप शेख साहब? गुजारिश ये है कि अपोजिशन ने कहा कि हम ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे, उन्होंने लिया। उन्होंने कहा हम सेनेट में इलेक्शन नहीं लेंगे, उन्होंने लिया। उन्होंने कहा जनाब अली 31 दिसंबर का सूरज बस आपका आखिरी सूरज है, फिर जनवरी हो गया, फिर 23 मार्च हो गया, आज 23 मार्च भी हो गया जी। 6 महीने से लगे हुए हैं, खज्जल ख्वार हो रहे हैं, आपका भी मीडिया का टाइम जाया कर रहे हैं। निकला क्या है? देखें, मुझे फिक्र थी कि ये इनका सिर्फ एक काम होना है, वो लॉन्ग मार्च, वो भी नहीं हुआ। आप यकीन करें, मैं एतराफ कर चुका था कि इन्होंने कुछ नहीं करना है, एक लॉन्ग मार्च करना है। ये लॉन्ग मार्च भी अब ईद के बाद चले गए, उसके बाद बड़ी ईद, फिर मुहर्रम, और कल ये चढ़ाई करने जा रहे हैं नैब के एक अदालत पर। हाँ। दुनिया में अभी मैंने आपके इंटरव्यू से आध घंटा पहले नैब वालों ने रेंजर्स को मांगा है, मैंने उनको अलाउ किया, ये सेकंड लाइन के तौर पर। दुनिया में कोई मुल्क ऐसा है जहां कहे कि हम इस अदालत को उठा के ले जाएंगे? हाँ। मुझे पकड़ के दिखाओ। हालांकि पकड़ा भी नहीं जा रहा, मुझे उम्मीद है कि ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन कंपनी की मशहूरी मतलूब है। कल एक दहशतगर्द कहे कि मेरा केस सुन के दिखाओ, मैं उड़ा के रख दूंगा सारी अदालत को। 26 को भी आप देख लेंगे, ये अपनी तरफ से लॉन्ग मार्च का मुतबादल पेश कर रहे हैं। लॉन्ग मार्च का टाइटल तब्दील कर रहे हैं नैब की अदालत के आगे।
اچھا آپ اس پہ بھی دیکھ لیجئے گا, اچھا. آپ اس پہ بھی دیکھ لیجئے گا, لاکھوں لوگ کہہ رہے ہیں. دیکھیں ٹی وی نے ساری پاکستان کی سیاست میں مجمع کی سیاست ختم کر دی ہے. میں اگر 10,000 سے بھی خطاب کروں تو میں کہہ دوں گا جی لاکھ بندہ تھا جی, وہ جب تک ٹی وی اور ڈرون دکھاتا تو کہتا یار اندر سے تو جگہیں خالی تھی. ناکام ہو چکے ہیں. نیا ان کو نعرہ لانا ہے, نئی اسٹریٹجی لانی ہے, نئے طریقے سے تحریک شروع کرنی ہے, نیا سلوگن لے کے آنا ہے انہوں نے. اور نون لیگ, فضل الرحمان کی نہیں میں ابھی بات کرتا, نون لیگ جو قدم اٹھا رہی ہے یہ اپنے نقصان کے لیے اٹھا رہی ہے اور عمران خان کو زیادہ مضبوط کر رہی ہے. اور عمران خان کے لیے مریم نواز شریف کے فیصلے اس کو فائدے پہنچا رہے ہیں, کوئی نقصان نہیں پہنچا رہے. مریم نواز کوئی گرفتار, نقصان نہیں مریم پہنچا رہے. نواز گرفتار ہو سکتی ہیں؟ شیخ رشید صاحب 26 کو جانا ہے, جمعے کو جانا ہے انہوں نے. مجھے تو نہیں لگتا. آپ کو لگتا ہے مجھے مریم نہیں نواز لگتا. نہیں گرفتار ہوں؟ کیونکہ اگر گرفتار ہونا, دیکھیں میں نہیں کا لفظ بڑا غریدہ, بہت بڑا لفظ ہے نا. دیکھیں بینگ انٹیریئر منسٹر, میں نے کہا مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہو. اگر ہو جائے تو میں کہا کل آپ میرا بار بار شو دکھائیں کہ انٹیریئر منسٹر یہ کہہ رہا تھا. ان کی تیاری یہ بتا رہی ہے کہ ایسا نہیں ہونے جا رہا تھا. اگر ہونے جا رہا ہوتا تو یہ بڑے خاموشی سے عمل کو کرتے. ان لوگوں نے جس طرح کا شو آف کیا ہوا ہے اور جس طرح یہ سارے پاکستان میں ویگنیں بھیج رہے ہیں, بسیں بھیج رہے ہیں, کچھ نہیں ہونے جا رہا. ٹھیک ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وقت رینجرز ضائع کر کی رہے ہیں, آپ صرف نے میڈیا منظوری میں. دے دی ہے. آپ نے کہا ہمارے پروگرام سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے رینجرز کی ابھی ڈپلائمنٹ کی منظوری دے دی ہے آپ نے وہاں پہ. ابھی آپ کی ریکارڈنگ سے 45 منٹ پہلے دیے. اچھا, تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ کوئی دھینگا مشتی ہو سکتی ہے, کوئی ہنگامہ آرائی ہو سکتی ہے؟ کیونکہ پچھلی بار جو نیب کیس باہر ہوا. دیکھیے میری بات کو ساری قوم ریکارڈ رکھ لے. اگر یہ دھینگا مشتی ہوئی تو یہ نون کے خلاف جائے گی. بھٹو جیسا لیڈر, میں ایک دن ذوالفقار علی بھٹو نے مجھے کہا, یہ 1968 کی بات کر رہا ہوں, اس نے کہا شیخ رشید فار گریٹ اچیومنٹ یو ہیو ٹو ٹیک گریٹ رسکس. اس نے کسی عدالت کو کال نہیں دی کہ آؤ. بھٹو کو پتا تھا کہ میں پھانسی ہو جاؤں گا, اس کو ٹرائل کے دوران پتا تھا کہ میں پھانسی ہو جاؤں گا. اس نے کسی کو نہیں کہا جی آؤ اور اس عدالت کو اٹھا کے لے جاؤ. بھٹو اگر کہتا تو شاید. میرے شہر میں 22 لوگوں نے خودکشیاں کی بھٹو کے لیے, اپنے آپ کو جلایا. پیپلز پارٹی نے ان کے لیے کچھ نہیں کیا. میں نے ریلوے میں پچھلی دفعہ جب آیا تو ان کے بچوں کے لیے نوکریوں کا انتظام کیا. 21-22 کے قریب لوگوں نے اپنے آپ کو خود سوزی کی بھٹو کے لیے. لیکن جو مریم نواز صاحبہ کا موقف ہے, جو نون لیگ کا موقف ہے, کیا شیخ رشید صاحب یہ نیب کی جورسڈکشن ہے کہ وہ یہ کہے کہ مریم نواز یا کوئی بھی شخص اپنی ضمانت کا غلط استعمال اس طرح کر رہا ہے کہ اداروں کے خلاف بیانات ہو رہے ہیں, اداروں کے خلاف, کیا یہ نیب کی جورسڈکشن ہے کہ اداروں کے خلاف بیانات کے نوٹس لے؟ دیکھیں ادارے بھی عجیب سوچ کے مالک ہیں. اول ضمانت کرانا آسان کام ہے, یہ میرا جملہ ساری قوم سن لے. ضمانت کرانے کی پھر گنجائش ہوتی ہے. ہوئی ضمانت کو کینسل کرانا آسان کام نہیں ہوتا. ایز اے پولیٹیکل ورکر کہتا ہوں, تھوڑا بہت لا بھی پڑھا ہو. ضمانت کرانا آسان کام ہے, ہوئی ضمانت کو کینسل کرانا آسان کام نہیں, یہ ان کو بھی پتا ہے. اور جو کچھ کھیل کھیلا جا رہا ہے, صرف اپنی سہولتوں اور آسائشوں کی بات کی جا رہی ہے. یہ سارے اتحاد صرف عمران خان کے خلاف ہیں کہ وہ ڈٹا ہوا ہے, وہ ہیوی ویٹ ہے, ان سے نہیں گر رہا. یہ ساری طاقتیں اس کے لیے اکٹھی ہوئی ہیں کہ اس کو گرانا ہے, وہ ان سے نہیں گر رہا. جی اب تو آپس میں دیکھیں نا, کل اللہ میرے گناہ کو معاف کرے, کل میں نے خود, میں ٹی وی کم دیکھتا ہوں, میں نے لگایا تو اس کا کیا نام, بلاول کہہ رہا تھا کہ لاہور کا ایک خاندان ہے جس کے خون میں سلیکٹڈ ہونا شامل ہے. رائٹ. تو لاہور میں اور تو کوئی سیاست خاندان 40 سال میں پیدا ہی نہیں ہوا. ایک ہی خاندان ہے جو 40 سال سے سیاست کر رہا ہے.
یہ اتنا بڑا جملہ ہے جو اس نے کہا ہے کہ لاہور کے سیاستدان کے خاندان کے سلیکٹڈ ہونا اس کے خون میں شامل ہے. میرا پہلا سوال آپ سے یہی تھا. میرا پہلا سوال آپ سے یہی تھا کہ آپ نے انجوائے تو بڑا کیا ہوگا. بلڈ جو ہے آپ کے بلڈ میں مفاہمت پرستی، سودا بازی، خرید و فروخت اور اپنے مقصد کے لیے فیصلہ کرنا شامل ہے. میں نے نہیں کہا جی یہ بات، وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا ٹوٹ گئی تڑک کر کے. میرے خیال میں تو اندر جو ہے کوئی بات نہیں ہے. دونوں پارٹیاں ایک دوسرے کو ووٹ تو دے ہی نہیں سکتی، الیکشن بھی نہیں لڑ سکتی. ایک فضل الرحمان نے اپنا ووٹ اپنے کینڈیڈیٹوں کا حصہ لینا ہے اگلے الیکشن. دیکھیں 1.5 سال تو رہ گیا جی. 3 سال ہمارے ہو گئے، سال بعد 4 سال پورے ہو جاتے ہیں تو پھر تو ہم الیکشنوں میں ہوتے ہیں. 1 سال ایک جیتنے والے امیدوار کو چاہیے الیکشن کمپین کے لیے. 1 سال 3-4 لاکھ ووٹ ہیں جی. بالکل صحیح بات. ایک جگہ بٹوں کا محلہ ہے، ایک جگہ راجوں کا محلہ ہے، ایک جگہ جماوٹ ہے، ایک جگہ باسی ہیں. سو کینڈیڈیٹ الیکشن لڑنا آسان کام نہیں ہے. دنیا کا سب سے مشکل کام ووٹ مانگنا ہے. پارٹی کی ایک فضا ضرور ہوتی ہے لیکن کینڈیڈیٹ کا بھی 40-50 ہزار ووٹ ہونا ضروری ہے. یہ نہیں ہے کہ کینڈیڈیٹ ایسے ہی راہ چلتے کینڈیڈیٹ ہو جاتے ہیں. سو میرے خیال میں اپوزیشن لیٹ ہو گئی. اب انہیں الیکشن ریفارمز کی طرف آنا چاہیے، پولیس ریفارم کی طرف آنا چاہیے، نیب ریفارم کی طرف. وہ تو بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. اسپیکر نے ایک سینئر پارلیمنٹیرین کی کونسل بلوائی، بنائی انہوں نے، اس میں بیٹھنے کو تیار نہیں ہے اپوزیشن. تو بات آگے کیسے پڑے کہ انتخابی اصلاحات پھر کیسے ہوں گے آگے؟ شیخ صاحب ہو ہی نہیں سکتی. تو بس پھر تو ایسے ہی چلے مشین. گا. انہوں نے کہا عمران خان نے کہ ہر کیبنٹ میں مجھے مشین کے بارے میں، الیکشن مشین جو ہے ووٹنگ کاؤنٹنگ کی الیکٹرانک اور اوورسیز کے ووٹر کے الیکٹرانک ووٹ کے بارے میں بتایا جائے. اگر یہ بھی نہیں ہونا تو پھر تو اب دنیا میں کوئی الیکشن کو مان ہی نہیں رہا. پوٹن نہیں مان رہا، ٹرمپ نہیں مان رہا، ڈونلڈ رابرٹ نہیں مان رہا. تو کیا ہو سکتا ہے؟ اچھا شیخ صاحب ذرا سا واپس جاتے ہیں. ہمیں بھی کوئی نہیں مانتا تو کیا فرق پڑتا؟ اچھا ڈسکشن میں ذرا سا، ہمیں بھی کوئی نہیں مان رہا تو کیا فرق پڑتا؟ ڈسکشن میں ذرا سا واپس جاتے ہیں. یہ جو نواز شریف اور بینظیر بھٹو کی 90 کی سیاست تھی، مخاصمت کی، ایک دوسرے کے خلاف مخالفت کی جو سیاست تھی، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اب نئی نسل میں بھی مریم نواز ورسز بلاول بھٹو اس میں بھی وہ انہیرٹ ہو گئی ہے، یا یہ معاملہ یہاں سے آگے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ کچھ کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتا. ان کی تیسری نسل میں بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا. دیکھیں پیپلز پارٹی ایک اپنی اس کی ووٹ کی لائن اور لینتھ ہے، اور مسلم لیگ کی کوئی مسلم لیگی پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں دے سکتا، اور کوئی پیپلز پارٹی والا نواز شریف کو ووٹ نہیں دے سکتا. کیونکہ ضیاء الحق جس نے بھٹو کو پھانسی لگایا وہ ان کا مائی باپ، فادر کیا کہنا چاہیے، استاد تھا. جس شخص نے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دی وہ ان کا سیاسی مائی باپ تھا، اور وہ شخص اس کو لے کے آیا ڈارچسٹر ہوٹل کے نیچے. میں 2 دفعہ پہلے کہہ چکا ہوں، یہ گاڑیوں کا انتخاب کر رہے تھے رنگوں کا. فون آیا کہ آپ کو ایکسائز منسٹر بنایا جا رہا ہے، آپ واپس آئیں. اس وقت یہ تحریک استقلال کے رابطہ کمیٹی کے چیئرمین تھے نواز شریف صاحب. ان کا دل نہیں تھا کہ میں ایبٹ آباد جاؤں. ان کے والد مرحوم بہت دور اندیش آدمی تھے، اللہ ان کو جنت نصیب کرے. اس نے کہا نہیں جانا میرے ساتھ آپ نے. وہاں اصغر خان کو کہا کہ جی ہمیں آپ اجازت دیں، ہم آپ سے رخصتی چاہتے ہیں. ہمیں جنرل جیلانی اور ایک صاحب اور تھے، ان کی طرف سے یہ پیغام، ہم ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے منسٹر بن رہے ہیں. اصغر خان مرحوم نے کہا جائیں جی، میں آپ کو کیا کہہ سکتا ہوں، دے جائیں. پھر وہ جی ایچ کیو کے گیٹ نمبر 4 پہ انہوں نے قبضہ ہی کر لیا. پھر جو ٹکٹ بھی بانٹے جاتے تھے، میں نے جنرل حمید گل سے ٹکٹ لیا حلقہ 38 کا. یہ بیٹھے ہوئے تھے سارے، وردی میں تھے حمید گل صاحب، اللہ ان کو جنت نصیب کرے. اور آج یہی لوگ اداروں پہ باتیں کرتے ہیں کیونکہ یہ اپنے آپ کو یعنی کہ شیخ صاحب آپ خود بھی اعتراف کر رہے ہیں، آپ خود بھی اعتراف کر رہے ہیں، اور میں نے خود ٹکٹ لیا، ادارے سیاست میں ملوث رہے ہیں. اس کا مطلب ہے ڈھکی چھپی بات تو خیر ہے نہیں. یہ پیداواری جی ایچ کیو کے گیٹ نمبر 4 کی ہے. ان کی اوقات کیا تھی، ان کو جانتا. یہ تو کونسلر، یہ اسٹوڈنٹ لیڈر ہیں، یہ کونسلر ہیں، یہ پیراشوٹ سے اترنے والے خاندان ہیں.
पाकिस्तान की सियासत में रियासत के सियासतदान जो हैं वो मुस्तरद होते जा रहे हैं, पैराशूटर जो है वो कामयाब होते जा रहे हैं। और आप खुद भी एतराफ कर रहे हैं शेख रशीद अहमद इनके साहब। पास यस यस यस, आप कह रहे हैं कि मैंने खुद जनरल हमीद गुल से हल्का आपके सामने 38 का टिकट लिया। आज भी इदारे सियासत में सही है, बात है। आज भी इदारे सियासत में है। आज तो देखें, माजरत के साथ मैं अर्ज करना चाहता हूं, अगर हैं भी तो इतने फ्रंट फुट पे नहीं है जितना मीडिया उनको। देखें, कभी आपने सुना कि इदारों के खिलाफ मीडिया में आके लोग ये तकरीरें करें, नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ? मैं तो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। और पाकिस्तान ना खपे कि ये बात की जाए पाकिस्तानी टेलीविजन पे, और एक ऐसे टेलीविजनों पे जो, अब मैं बात कहूंगा ना तो सारे लोग खफा हो जाएंगे, ये सारे चैनल एक डिक्टेटर के साथ शेख रशीद की क्रॉस मीडिया कोई बंदा नहीं देना चाहता था। जो जनरल मुशर्रफ को मिलता था वो कहता था गलती कर रहे हो, वो कहता था नहीं जारी करो शेख रशीद। 40 लाइसेंस जारी किए एक डिक्टेटर के दौर में। ये होते तो किसी एक को भी ना देने देते, एक पीटीवी के सहारे ही जिंदा रहते सारे लोग। सो अब आप कह रहे हैं कि इदारे आज भी सियासत में बहुत हैं बड़ी लेकिन बात। बैक फुट पे हैं, फ्रंट फुट पे नहीं है, राइट? नहीं, मैंने ये नहीं कहा फ्रंट फुट। मैं बतौर इंटीरियर मिनिस्टर आपको कहना चाहता हूं, ऑन ओथ कह सकता हूं कि महीने 3 होने वाले हैं। मुझे तो किसी ने नहीं कहा कि क्या हो रहा है। मैं ऑन ओथ आपको कहता हूं कि मैंने किसी से नहीं पूछा। कि मैंने सेक्रेटरी नसीम खोखर साहब को खुद फोन पे कहा हाँ। कि ये इनकी एप्लीकेशन आई है, इनको दें रेंजर्स। वरना अगर मैं कहूं कि नहीं, मैं किसी से पूछता हूं, कोई बहुत सेंसिटिव बात हो तो मैं प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब से पूछता हूं कि भाई ये इस मसले में इमरान खान कोई मुदाखलत नहीं करता, अदारे कोई मुदाखलत नहीं करते। क्योंकि आपके बारे में तासुर ये है कि आप पिंडी बॉय हैं, मतलब पिंडी से आप ताल्लुक तो हैं लेकिन पिंडी बॉय भी तो आपको कहा जाता है ना कि आप पिंडी बॉय हैं। आपको शायद इस दफा भी लड़वाया पिंडी बॉयज की तरफ से गया, आपको इंटीरियर मिनिस्ट्री भी शायद पिंडी बॉयज की आशीर्वाद के साथ ही मिली। इसमें कोई हकीकत है शेख रशीद साहब? मुझे इमरान खान ने बुला के कहा, हाँ। और लेकिन फौज से राब्ता होना मैं अपने लिए फख्र का बाइस समझता हूं। वो राब्ता रखें ना रखें, मैं तो अजीम फौज के साथ अपने नाम का नथी होना, मैं उन कमतर सियासतदानों में नहीं जो GHQ के गमलों में जवान हुए, नर्सरियों में, और आज फौज के खिलाफ बात करते हैं। इनकी जबान को गुद्दी से खींच लेना चाहिए, इनका कोई तारफ ही नहीं था। ये GHQ के गेट 4 नंबर की पैदावार है। मैं जी 4 नंबर की पैदावार नहीं हूं। मैंने कोर्ट मार्शल से, मैंने याया खान का फौजी मार्शला सहा, सबसे पहला नौजवान था, 6 नवंबर 1968 को कैद हुआ। चौधरी ज़हूरुल्लाह ने बाद में मेरे कोड़ों शोड़ों से जान छुड़ाई। ये कोई इमाम खमीनी हो गए कि लंदन से बैठे यहां इनकलाब ले आएंगे, या कास्त्रो हो गए, या मोज़ेतंग हो गए, या चुएन लाई हो गए हैं जी। आपके एक दिन चुएन लाई की आपको बात बताना चाहता हूं। मैं उन स्टूडेंट में शामिल था जो कम्युनिस्ट पार्टी में 6 पिंडी पाकिस्तान के लोग थे। तो चुएन लाई का किसी ने तर्जमा किया कि झूठा आदमी गरीब आदमी को झोंपड़ी के तिनके भी नहीं दे सकता। ये ऐसे ही लगे हुए हैं। अब मीडिया इतना स्ट्रांग है, इतना इफेक्टिव है, लोगों के पास और कोई काम नहीं मीडिया देखने के, तो उसका ये पूरा फायदा उठा रहे हैं। ठीक, पूरा फायदा उठा रहे हैं। कोई सोच सकता है कि पाकिस्तान ना खपे का ना की बात की जाए? आसिफ जरदारी ने हालांकि कहा कि पाकिस्तान खपे। हाँ। ये मुस्लिम लीगी हैं जो कहते हैं पाकिस्तान ना खपे। ये कैसे चल सकती है गाड़ी आगे? लेकिन वो आप नहीं समझते कि जावेद लतीफ ने वैसे ही जज्बात की रौ में बह के कह दिया होगा, शायद उनका वो मकसद ना हो, और फिर जावेद लतीफ की बात को आप अहमियत देंगे शेख रशीद साहब? देखिए, मैंने तो उसका नाम नहीं लिया, मैं तो इश्यूज की बात करूं। मैंने नहीं नाम लिया। उसको आके माफी मांगनी चाहिए थी, कहना चाहिए था कि मुझसे ये गलती होगी। लेकिन गलतियां हमसे भी हो सकती हैं। जब आप वैक्सीन लगाने के बाद 2-2 प्रोग्राम करेंगे तो आप भी डाउन प्रोग्राम कर सकते हैं। आप भी फील करते हैं कि नहीं यार टू मच है। हाँ। तो उसका भी एक सिला है कि कौम से आके माफी मांगे कि आई वाज रॉन्ग, सॉरी। छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक से वापस आएंगे, शेख रशीद अहमद साहब से मजीद सवालात करेंगे। स्टे विद अस।
जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। वैक्सीन के हवाले से भी मुझे आपसे बात जरा करनी थी। एक तो मुबारक हो और अल्लाह आपको सेहत दे, आपने बड़ा टफ जो है वो कोरोना वायरस को खुद भी बर्दाश्त किया और वैक्सीन आपने लगवा ली है। आर यू फीलिंग ऑल राइट? आप अच्छे महसूस कर रहे हैं, बेहतर महसूस कर रहे हैं शेख साहब? हाँ, कोई ऐसा नहीं। अभी आपके इंटरव्यू में जरा थोड़ा मैं डाउन सा, लो सा फील कर रहा था। अच्छा। मैं ऑल राइट हूँ, कल से मैं ठीक हूँ बिल्कुल। अच्छा, मतलब और कोई तो साइड इफेक्ट्स वगैरह आपको फील नहीं हो रहा ना? शायद मेरा दूसरा इंटरव्यू है इसलिए मैं आई फील के भी खाना वाना मुझे खाया हुआ दो आपने नहीं करने शेख चाहिए। साहब? कल से खाना वाना अगर किया खाया हुआ तो- आपने? हाँ, खाया खाना तो दूसरी डोज आप कब लगवा रहे रिश्ते हैं? खाए हैं, कश्मीरी खाना खाया। कश्मीरी खाना खाया दूसरी हो, डोज माशाल्लाह। 21 दिनों बाद। 21 दिनों के बाद। तो इंशाल्लाह मतलब आप भी वो एक कौम को पैगाम जरूर देंगे कि वैक्सीन लगवानी चाहिए, क्योंकि इमरान खान साहब की पहली डोज के बाद उनको कोरोना हो जाना, बड़ी गलत फहमियां, बड़ी अफवाहें, बड़ी खबरें गलत किस्म की वो फैल गई थी। मुझे लातादाद लोगों ने मैसेज किया, मैं तो कम देखता, ये क्या किया तुम? चाइना की वैक्सीन लगाई। हाँ। मैंने कहा चाइना ग्रेट हमारा दोस्त है, ठीक किया बिल्कुल, और इसीलिए लगवाई है कि ये प्रोपोगंडा खत्म हो के चाइना की वैक्सीन ठीक नहीं है। ऐसे हालात बने कि चाइना वैक्सीन पे लोगों ने तनकीद करना शुरू कर दी और आर्टिकल छपना शुरू हो गए, तो फिर मैंने कहा नहीं लगवानी चाहिए। अच्छा, आपके जहन में भी जो कहीं ना कहीं हल्का सा इबहाम तो आया? नहीं, मैंने आर्टिकल देखे इतने इसके खिलाफ लगे। हाँ। फिर मैंने कहा कि मुझे फौरन लगवानी चाहिए। मैं 3 दिन पहले मुझे मैसेज आ चुका था। आपको मुस्तकबिल क्या नजर आता है शेख रशीद साहब पीडीएम का? क्योंकि नून लीग तो अनाउंस कर रही है कि जी हम ईद के बाद मार्च करेंगे। आपने कहा फिर बड़ी ईद आ जाएगी, फिर मुहर्रम आ जाएगा, एक साल वैसे ही पूरा हो जाएगा। और दूसरा, अभी 4 अप्रैल को पीपल्स पार्टी ने फैसले करने हैं। आपको लगता है पीपल्स पार्टी इस्तीफे देने पे कहीं ना कहीं कोई ऑप्शन है, कोई चांस है, राजी हो सकती है? देखिए, पीपल्स पार्टी का दिमाग तो खराब नहीं है ना कि वो इस्तीफे दे और यहां फिर इलेक्शन हो जाए। देखें, पार्टियां 11 या 10, मैं 10 पार्टियों के नाम भी नहीं जानता। पार्टियां 2.5, एक पीपल्स पार्टी, एक नून लीग और आधी जेयूआई। अब जेयूआई अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पा रही पहली दफा, ना वो केपीके में है, ना वो बलूचिस्तान में है इतनी, ना वो सिंध में है, ना पंजाब में। उसको अपनी फ्यूचर पॉलिटिक्स जिंदा करने के लिए नून लीग की झोली में गिरना है, और नून लीग में से वो कितनी सीटें नेक्स्ट इलेक्शन में लेने में कामयाब हो जाते हैं, ये एक अहम सवाल है। पीपल्स पार्टी और नून लीग कभी इकट्ठा इलेक्शन नहीं लड़ सकते, किसी कीमत पे नहीं लड़ सकते। अभी लड़े तो हैं यूसुफ रजा गिलानी का, सेनेट का जितवाया भी है गिलानी साहब को। वो तो इमरान खान के इंतकाम में उन्होंने ऐसा किया। हाँ। वरना तो 7 मोहरें तो उन्होंने नाम पे भी लगाई हैं। हाँ। किसी ने तो लगाई हैं। अब वो उसी के खिलाफ चले तो गए हैं तो ना, ये नहीं आप अदालत कह में सकते। चले गई है ना पीपल्स पार्टी। तो हाँ आपको जी। लगता है कि वहां से कोई रिलीफ मिल सही। सकता है, गिलानी साहब बन सकते हैं चेयरमैन सेनेट? मुझे नहीं पता, मैं इतना बच्चा नहीं हूं कि आपके इस सवाल के घेरे में आऊं और सुबह कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगे मुझ पे। नहीं, मैं आपका सियासी तज्जिया जानना चाह रही हूँ ना कि आपको क्या लगता है नहीं, कि कोई ऐसा प्रेसिडेंट रहा तज्जिया है? और अदालत पर सवाल का तज्जिया और अदालत के सवाल का जवाब दो मुख्तलिफ चीजें। चलिए आप तबसरा कर दें, कोई ऐसा सियासी प्रेसिडेंट मैटर रहा इज इन है? द कोर्ट। रहा तो आप बता दें रहा है, मैं नहीं कहता कि रहा है या नहीं रहा। हाँ। तो आप समझते हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी अब कभी भी इकट्ठे नहीं चल सकती, पीडीएम यहीं पे खत्म होगी, राइट? जो मैंने सुना है उसके बाद तो शर्म की बात है, उसके बाद तो शर्म की बात है। उसने कहा कि लाहौर के खानदान में एक सिलेक्टेड खानदान है, तो और तो कोई खानदान ही नहीं है। कोई मुझे कहे कि जनाब अली इस तरह, तो फिर मैं बहुत ही गया गुजरा हूं। तो ऐसे हालात तो मैं नहीं देख रहा नून और पीपल्स पार्टी को अगर फिर थोड़ा सा भी हेलो हाय हुआ तो फिर ये दूर होंगे आपस से। ईद के बाद नून लीग रैली शैली निकालेगी, निकाल ले जी, कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, लेकिन लॉन्ग मार्च नहीं कर पाएगी, राइट? ऐसा ही होगा। लॉन्ग मार्च को उसका नाम देखें ना। अब लॉन्ग मार्च का मुतबादल उन्होंने कह दिया कि हम कोर्ट के आगे जाके मुजाहरा करेंगे कि आ बैल मुझे मार। इससे बड़ा सियासी हमाकत का फैसला नहीं कोई हो सकता। कोई भी मसला पैदा हो गया तो इनके मत्थे लगेगा। कोई भी मसला पैदा हो गया तो जिंदगी में जान छुड़ानी मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि इन्होंने ही आस्क्ड फॉर इट, शी आस्क्ड फॉर इट, सो उसकी कीमत भी इन्हीं को अदा करनी है। सो आप 26 को देख भी लेंगे कि कितना बड़ा ये कस्तनतुनिया ये फतह करने जा रहे हैं। एक नॉर्मल सा मसला होगा
اور پچھلی دفعہ بھی میڈیا نے پتھر دکھا دیے تھے جو ڈالے میں آئے تھے, انہوں نے بڑا پروٹیسٹ کیا اس کیمرہ مین کے خلاف اور سارے, لیکن سارے چینلوں نے پھر دکھا دیے کہ یہ ڈالے میں پتھروں کے تھیلے پڑے ہوئے ہیں جناب. اور اب آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ کے لیے کوئی خطرہ نہیں رہا, عمران خان صاحب کے لیے, آپ کے لیے, گورنمنٹ کے لیے کوئی خطرہ اب اپوزیشن کی طرف سے نہیں رہا, رائٹ؟ دیکھیے, اگر آپ عدالت پر حملہ کرنے جا رہے ہیں تو خطرہ آپ کو ہے, نہ عدالت کو ہے نہ ہمیں ہے. جب آپ ہمارے طرف آتے ڈی چوک میں تو ہم سوچتے کہ کیا کرنا ہے. اب آپ جا رہے ہیں نیب کی عدالت میں جہاں آپ نے طلب کیا, آپ اس سارے نظام کو نیست و نابود کرنے کے ارادے رکھتے ہیں جس میں آپ کی سیاست نیست و نابود ہوگی. یہ میری پریڈکشن ہے کہ آپ نقصان میں رہیں گے, خسارے میں رہیں گے. اگر 26 کے دن کوئی غیر ذمہ دارانہ فیصلہ ہوا تو سزا بھی آپ ہی کی ہے. میں اور جنرلی پارٹیاں نہ کوئی آ رہی ہیں نہ کسی نے آنا ہے. فضل الرحمان صاحب کے طلباء آ جائیں گے تو کوئی قیامت نہیں آ جائے گی. میں جنرلی آپ سے سوال کر رہی ہوں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جنرلی اب گورنمنٹ کو پی ڈی ایم سے, اپوزیشن کے اتحاد سے کوئی خطرہ نہیں رہا, رائٹ؟ میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں, اللہ کے حکم سے یہی مسئلہ ہے. سو اب آپ لوگوں نے فوکس کرنا ہے گورننس پہ, ڈیلیوری پہ, خاص طور پہ مہنگائی کی صورتحال. شیخ صاحب, آپ کے ساتھ ہر انٹرویو میں ہر 2 مہینے بعد انٹرویو ہوتا ہے اور ہر 2 مہینے بعد مہنگائی کا سوال تو آپ سے ضرور ہوتا ہے. عوام بھی آپ سے کرتے ہوں گے, آپ کے حلقے کے لوگ بھی آپ سے کرتے ہوں گے. میں بھی پی ایم صاحب کو بتاتا ہوں اور شکر ہے اللہ کا وہ میری بات سنتے ہیں. مہنگائی ہمارا سب سے بڑا چیلنج ہے اور ہمیں اس کو حل کرنا ہے. تو کب کریں گے؟ میں ایز اے انٹیریئر منسٹر اعتراف کرتا ہوں, انشاءاللہ اسی دور میں عمران خان حل کرے گا. اب ہمارے پاس وقت بہت کم ہے, ہمیں حل کرنا ہے یہ. لیکن 2.5 سال تو گزر گئے, پچھلے کم از کم 1.5 سال سے پرائم منسٹر مسلسل کہتے رہے. میرے حساب سے تو 3 سال ہی گزر گئے نا, میں تو روزوں کو بھی بیچ میں ہی شامل کر رہا ہوں. میرے خیال میں ہمارے پاس 1 سال 1.5 سال رہ گیا, پھر ہمیں الیکشن کمپین پہ جانا ہے. تو پھر کیسے جائیں گے عوام کے پاس اگر ابھی بھی مہنگائی کم نہ ہوئی تو؟ مشکل تو ہوگی. دیکھیں, ابھی عمران خان پہ لوگوں کو نفرت نہیں ہے, عمران خان سے اختلاف ضرور کر رہے ہیں. مایوسی ہے, وہ ہم ڈیلیور نہیں, مایوسی ہے, نفرت نہیں ہے عمران خان کو. پھر عمران خان کی بات سنیں گے وہ. آپ سمجھتے ہیں کہ اگلے الیکشن میں شیخ رشید احمد صاحب آپ ووٹ مانگنے جائیں گے اپنے حلقے میں تو لوگ آپ کو ووٹ دیں گے, یا کوئی بھی ایم این اے ایم پی اے ووٹ مانگنے جائے گا تو لوگ اس کو خوشی خوشی ووٹ دیں گے؟ کل کی تو اللہ کو پتا ہے. ابھی تو میں مایوس نہیں ہوں. عزتوں کے فیصلے آسمان پہ ہوتے ہیں. ابھی تو میں یہی سوچتا ہوں کہ میرے حق میں اللہ نے فیصلہ لکھا. اگر میں لڑا, یہ بھی ہے کیونکہ میرا ایک نالا لئی کا مسئلہ رہ گیا ہے, وہ حل ہو جائے, اسی 1.5 سال میں کام شروع ہو جائے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے گا کہ میں سرخرو ہو جاؤں گا. میرا صرف ایک مسئلہ رہ گیا راول پنڈی میں, باقی ہمارا ایجوکیشن, واٹر, گیس, کالجز, ہاسپٹل سب ٹھیک ہے. ایک نالا لئی. اگلا الیکشن لڑنے کا آپ کا ارادہ ہے یا نہیں ہے, یا آپ ریسٹ کرنا چاہتے ہیں؟ ابھی میں کچھ نہیں کہہ سکتا. کل آپ کو یہی پتہ نہیں کیا حالات ہوتے ہیں کیا نہیں ہوتے. وقت سے بہت پہلے ہے یہ فیصلہ کرنا. لیکن آپ کی سوچ کیا, آپ لڑنا چاہیں گے 2023؟ ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا. چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے, بریک سے واپس آئیں گے, شیخ رشید احمد صاحب سے مزید سوالات کریں گے. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اچھا, پچھلے دنوں سے کچھ خبریں آ رہی ہیں ہلکی پھلکی, خاص طور پہ وہ جو ایک وزیر اعظم کے اعتماد کا ووٹ تھا, اس میں ایک ویڈیو آئی تھی کہ وزیر اعظم اتحادیوں سے ہاتھ ملا رہے تھے, شیخ رشید سے ہاتھ نہیں ملایا. تو اسی کو بنیاد بنا کے ابھی تک خبریں آ رہی ہیں کہ وزیر اعظم اور شیخ رشید میں کوئی اختلافات ہیں. کوئی ہیں اختلافات شیخ صاحب؟ کوئی نہیں. وہ میرے بھائیوں جیسا ہے اور میں اس سے محبت بھی کرتا ہوں اور یہ اس کی مہربانی ہے. میں ایک سیٹ کا ورکر ہوں یا لیڈر ہوں یا وزیر ہوں. بالکل بہت اچھے حالات ہیں. میرا خیال ہے کورونا میں بھی اگر رابطے میں رہا تو میں رابطے میں رہا. اچھا, کوئی اختلاف کوئی نہیں ہے وزیر اعظم کے ساتھ, ناراضگی ان کی طرف سے کوئی نہیں ہے آپ کے ساتھ؟ دعائی خدا کی کوئی نہیں. ٹھیک. حمزہ شہباز کی رہائی کے بعد اور ان کے جو معاملات ہیں, ابھی کل پرسوں انہوں نے ہائی کمشنر کے ساتھ ملاقات کی ہے, کیسے دیکھتے ہیں آپ اس ساری صورتحال کو؟ دیکھیں, خاندان میں 2 قیادتیں ہیں. ایک مرد کی عادت ہے, ایک لیڈیز کی عادت ہے. اور ایک لیڈیز کی عادت جو ہے, جو مریم نواز شریف صاحب ہے, وہ اپنے باپ کی سیاست کر رہی ہے. حمزہ
کہہ تو یہی رہا کہ میں تایا کا میرا استاد ہے، لیکن شہباز شریف میں اتنی جرت نہیں ہے. لیکن کوئی یہ نہ سوچے کہ ان دونوں کی سیاست سوچوں میں اتفاق ہے، نہیں ہے. بے شک یہ سٹیج پہ میں اپنی بات کر رہا ہوں، میں ان کا ذمہ دار نہیں ہوں. بے شک جتنی مرضی دفعہ یہ کہیں، میں ان کو اکٹھا نہیں دیکھ رہا سیاسی طور پہ، لیکن اعلان کرتے ہوئے بھی نہیں دیکھ رہا کہ ہم الگ ہو رہے ہیں. لیکن ان کو سیاسی سوچوں میں اکٹھا بھی نہیں دیکھ رہا. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ حمزہ شہباز یا شہباز شریف کو ایک بار پھر مفاہمت کے راستے کے لیے کوئی راہ ہموار کر سکتے ہیں، کچھ معاملات حل ہو سکتے ہیں ان کے ذریعے؟ شہباز شریف پہلے بھی نواز شریف کو سعودی عرب سے وہی لایا تھا، ہاں، اور لندن لے جانے میں بھی اس کا بڑا رول ہے. اور اگر وہ کوئی رول ادا کرتا ہے تو اس سے بعید نہیں ہے، اس میں پیچ اپ کی صلاحیتیں ہیں شہباز میں. نواز شریف تو جوڈو کراٹے کی سیاست کرتا ہے، کوئی اتنی. حمزہ شہباز کے رہائی پہ ہونے کو، آج کل تو حمزہ بالکل شہباز کے رہائی پہ ہونے کو مفاہمت کے ساتھ کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ میں نہیں دیکھتا، سال ڈیڑھ سال تو ہو ہی گیا تھا اس کو. اب کیا تھا، ہو بھی گئی تو کیا، نہ بھی ہوا تو باہر آ کے اس نے کیا کر دیا. اچھا، میں نہیں کچھ دیکھا. آپ حمزہ باہر آ شہباز کے بھی کچھ نے اس نے کوئی سیاسی، ہاں باہر آ کے بھی اس نے کوئی رول پلے نہیں کیا. پاکستان پیپلز پارٹی کی کوئی ڈیل ہو رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ؟ کوئی رابطے ہیں شیخ رشید احمد صاحب، یا ہو سکتے ہیں؟ میں عمران خان کو ریپریزنٹ کرتا ہوں اس انٹرویو میں بھی. میں عمران خان کے ساتھ کسی کے رابطے نہیں دیکھ رہا. کسی اور کے ساتھ ہو رہی ہے تو اس کا مجھے پتہ نہیں. آپ کا اندازہ کیا کہتا ہے؟ کیونکہ آپ کی بڑی گہری نظر ہوتی ہے، آپ راول پنڈی میرا میں نہیں خیال، اوپر نیچے، اوپر مہینے ڈیڑھ دو مہینے کے بعد سیاست کا پتہ لگے گا. 2-3 مہینے بعد سیاسی اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. ابھی تو یہ آپس میں ہی فارغ ہو جائیں تو پھر پتہ لگے کہ سیاسی اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. ابھی تو ان کو اپنی پڑ گئی ہے، ہماری طرف یہ کیا آئیں گے، پہلے اپنے گھر میں تو فیصلہ کریں. پروگرام کا ٹائم بھی بالکل آخر تک پہنچ رہا ہے، آلموسٹ صرف ایک آخری سوال ہے، اور آپ بھی کافی تھکے تھکے سے لگ رہے ہیں. آئی وش کہ آپ ذرا فریش ہوتے، ورنہ آپ سے بڑا مزہ آتا ہے انٹرویو کر کے. پچھلے کچھ دنوں سے خبریں آ رہی ہیں پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک خفیہ امن معاہدے کے حوالے سے کہ متحدہ عرب امارات اس کے لیے راہ ہموار کر رہا ہے، سعودی عرب بھی اس میں کردار ادا کر رہا ہے، اور امریکی خواہش پہ یہ معاملہ جو ہے آگے بڑھ رہا ہے. کیا کہتے ہیں شیخ صاحب اس بارے میں؟ دیکھیں، بات چیت آگے بڑھنی چاہیے. کشمیر کے مسئلے کے بغیر کوئی چیز آگے نہیں چل سکتی. یہ سورن سنگھ اور بھٹو کے درمیان بھی چلی تھی، یہ مشرف اور واجپئی کے درمیان بھی چلی تھی، اس حد تک چلی تھی. آپ سوچ دیکھیں کہ میں واجپئی کا وزیر مہمانداری تھا، انہوں نے دورہ کینسل کرنے کی دھمکی دے دی. انہوں نے کہا اگر شیخ رشید وزیر مہمانداری ہوگا تو واجپئی نہیں آ رہا پاکستان میں، کہ آپ اینٹی انڈیا آدمی کو اس کا وزیر مہمانداری کر رہے ہیں. پھر شوکت عزیز کو لگایا گیا، پھر واجپئی کا دورہ بحال ہوا. میں اچھے تعلقات کا حامی ہوں، اچھے تعلقات ہونے چاہیے، یہ دونوں ملکوں کی ضرورت ہے. لیکن مسئلہ کشمیر کو پس پش ڈالنے کی کوئی کسی میں نہ جرت ہے نہ کوئی جرت کر سکتا ہے. پاکستان کی کمٹمنٹ ہے کشمیر اور کشمیریوں کے ساتھ، یہ ہمیں ہر قیمت پہ نبھانی ہے اور اچھے تعلقات بھی رکھنے ہیں. اور کشمیر کے مسئلے کو مذاکرات پہ لائے بغیر کوئی تعلقات دیر پا نہیں ہو سکتا. لیکن ہمارا پہلے تو موقف رہا ہے، خاص طور پہ جو اگست 2019 کا اقدام تھا بھارت کا، تو ہمارا موقف تو یہ رہا کہ پاکستان اس وقت تک اچھے تعلقات رکھ ہی نہیں سکتا بھارت کے ساتھ جب تک کشمیر کو اس کی پرانی جو سٹیٹس تھا اس پہ بحال نہیں کیا جا سکتا. تو پھر اب یہ کیا مطلب ہوا؟ یہ خفیہ، ہمارا بھی موقف یہ ہے. تو پھر یہ بیک ڈور رابطوں کا، خفیہ مذاکرات کا کیا مطلب ہوا شیخ صاحب؟ کوئی خفیہ مذاکرات نہیں ہوتے. یہ سیز فائر سرحدوں پہ بات اچھی ہے. ہمارے تو سارے بیچارے لوگ سرحدوں پہ رہتے ہیں، انڈیا کی سرحدیں تو خالی ہیں. وہاں تو آپ واگا کے آگے جائیں کوئی امرتسر تک گھر ہی نہیں ہے، اور یہاں آپ واگے کو کراس کریں تو ساری کوٹھیاں ہی کوٹھیاں، ساری ڈیفنس کے گھر ہیں ادھر. انڈیا کی طرف آپ جائیں ادھر تو بندے کا پتر کوئی نظر نہیں آتا بارڈر کے نزدیک. بات چیت ہونی چاہیے، لیکن کشمیر کے مسئلے کو پس پشت نہیں ڈالا جا سکتا، نہ ہم ڈالیں گے کسی قیمت پر. ان خفیہ مذاکرات کے پیچھے آپ کوئی خفیہ ڈیل تو نہیں دیکھتے شیخ رشید احمد صاحب؟ کوئی ڈیل. ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ جناب شیخ رشید احمد صاحب، وفاقی وزیر داخلہ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ، ہم سے بات کر رہے تھے. اینڈ وی وش یو دا بیسٹ آف دا ہیلتھ شیخ رشید احمد صاحب، اور آپ کی طبیعت ٹھیک ہو رہا ہے تو پھر ایک اور انٹرویو زبردست آپ کے ساتھ کرتے ہیں. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you tomorrow. اللہ حافظ.